من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال جعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. سورہ یوسف کی آیت نمبر 55, 56 اور 57 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں, قال, حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا, اجعلنی علی خزائن الارض, مجھے ذمہ دار بنا دیجئے, یہ مجھے کر دیجئے اس عہدے پر فائز, علی خزائن الارض, جو کہ زمین کے خزانے ہیں, جو گودام وغیرہ ہے. انی حفیظ, بے شک میں حفاظت کرنے والا بھی ہوں, یعنی امانت دار ہوں, امانتداری سے حفاظت کروں گا. اور علیم, اور میں اس فن کو جانتا بھی ہوں. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, اور اس طریقے سے ہم نے اقتدار دیا یوسف علیہ السلام کو زمین میں, يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْسُ يَشَا, وہ جہاں چاہتا چلا جاتا, نصیب برحمتنا من نشاء, اور ہم حصہ دیتے ہیں اپنی رحمت میں سے, من نشا, جس کو ہم چاہتے ہیں, ولا نضيع اجر المحسنين, اور نیک لوگوں کے اجر کو ہم ضائع نہیں کرتے, ولا اجر الاخرات, اور آخرت کا اجر, خیر, وہ بہت بہتر ہے, تاکید کہ آخرت کا اجر بہت بہتر ہے, للذین آمنوا, ان لوگوں کے لیے جو ایمان والے ہیں, وکانوا یتقون, اور ایمان کے ساتھ ساتھ وہ تقوی والے بھی ہیں. یہ ان آیات کا خلاصہ اور مفہوم ہے, آیت نمبر 55, 56 اور 57 کا. اس میں بہت بڑا مضمون اور بہت ہی اہم مضمون ہے. قال اجعلنی علی خزائن الارض, حضرت یوسف علیہ السلام کو جب پورے ملک اور پوری سلطنت کی پیشکش کی گئی, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اس پیشکش میں یہ کہا کہ مجھے آپ سارے ملک کی پیشکش مت کیجئے, بس مجھے وزیر خزانہ بنا دیجئے, یا معیشت کے حوالے سے وزیر بنا دیجئے, میں اس کے حوالے سے چیز کو جانتا بھی ہوں, اور میں اس حوالے سے چیز کے اوپر امانتدار بھی ہوں. تو یہ دو چیزیں اپنی بیان کی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے لیے خود عہدے کو طلب کرنا جائز نہیں ہے, یعنی حکومتی عہدہ خود سے طلب کرنا یہ جائز نہیں ہے. ہاں, البتہ اس کے جائز ہونے کی چند صورتیں ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام نے ان چند صورتوں کے حوالے سے بات کی. جائز نہیں ہے یہ بات نہیں ہے, جائز نہیں ہے یہ ٹھیک نہیں ہے, بلکہ اپنے لیے عہدہ طلب کرنا پسندیدہ نہیں ہے. بات یہ ہے, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو کوئی عہدہ خود سے طلب کرتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس کی مدد نہیں ہوتی, اور جو کوئی عہدہ خود سے طلب نہیں کرتا بلکہ اسے دیا جاتا ہے تو اس عہدے پر اس کی مدد اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. تو اب بات یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے خود عہدہ طلب کیا, جب خود عہدہ طلب کیا تو پھر اس صورت میں ان کی تو مدد نہیں ہونی چاہیے. دوسری صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من جعل قاضیا فقد ذبح بغیر سکین, کہ جو کسی عہدے پر اس طریقے سے فائز کیا گیا تو فقد ذبح بغیر سکین, تو وہ ایسا ہے کہ جیسے بغیر چھری کے, یا بعض روایت میں کہ الٹی چھری سے ذبح کیا گیا. سیدھی چھری سے ذبح کرنے میں کتنی شدید تکلیف ہوگی, شدید تکلیف ہوگی جب سیدھی چھری سے کاٹا جائے گا, لیکن جب اسی کو الٹی چھری سے کاٹیں گے تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ کس قدر تکلیف دہ مرحلہ ہے. تو اس طریقے سے جو قاضی بنایا گیا, یا لوگوں کے امور پر مقرر کیا گیا, یا کسی عہدے کو زبردستی اس کو دیا گیا, تو اس کی مدد اللہ کی طرف سے کی جائے گی, ورنہ اس کی مدد اللہ کی طرف سے نہیں کی جائے گی. کہ ایک صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, آپ نے فلاں فلاں کو قاضی بنا دیا ہے, فلاں فلاں کو گورنر بنا دیا, مجھے بھی یہ جگہ عطا فرما دیجئے. تو آپ نے فرمایا کہ کبھی بھی خود سے امارت کو طلب مت کرنا. تو امارت کو طلب کرنا یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے.
جیسے کہ آج کل کے زمانے میں ہوتا ہے کہ اپنے نام کے پوسٹر خود ہی چھاپے جاتے ہیں، اپنے پیسوں سے چھاپے جاتے ہیں کہ جی میں عوام کی طرف سے نمائندہ ہوں، اور عوام تو اس سے ڈرتی ہے اس لیے کہ وہ بدماش ہے، عوام اس سے ڈرتی ہے اس لیے کہ وہ لوگوں کے لیے خطرہ ہے، تو لوگ اس کی خدمت اور لوگ اس کے آگے پیچھے اس لیے بھاگتے ہیں کہ اس کے شر سے بچ سکیں۔ اگر اس کے شر سے بچنا ہے تو اس کے آگے پیچھے چلنا شروع کر دو۔ تو اس وجہ سے لوگ یہ معاملہ کرتے ہیں، اور آج کل کے زمانے میں تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں، حتیٰ کہ پیری مریدی بھی ایسی ہو گئی ہے کہ اگر تم مجھ سے بیعت نہیں ہوگا تو میں تیری ٹانگ توڑ دوں گا، اگر مجھ سے بیعت نہیں ہوگا تو کالا ناگ پیچھے لگ جائے گا۔ یعنی اس طرح کی عجیب عجیب غلط قسم کی حرکتیں، یہ عہدہ طلب کرنا یہ اتنی خطرناک چیز ہے، منصب طلب کرنا یہ بہت خطرناک چیز ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ انسان کو خود پر 100% بھروسہ ہے، وہ اللہ پر بھروسہ نہیں کر رہا، اپنی علم پر اپنے عقل پر 100% بھروسہ کر رہا ہے، اس وجہ سے وہ عہدہ طلب کر رہا ہے۔ لیکن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان ساری مضرات کے باوجود عہدے کو جو طلب کیا ہے، اس کے پیچھے بہت سی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلی وجہ، عہدہ کبھی بھی اپنی ذات کے لیے طلب نہیں کرنا چاہیے، بلکہ کام کی فلاح کے لیے یا خدمت کے لیے، یا خدمت دین کے لیے، یا خدمت خلق کے لیے عہدہ طلب کرنا چاہیے۔ آج کل یہی کہا جاتا ہے کہ ہم خدمت خلق کریں گے اور نظر یہ آتا ہے کہ اپنی خدمت کی جا رہی ہے، صاف نظر آ رہا ہوتا ہے کہ پہلے تو خدمت خلق کا بہانہ ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد اپنی خدمت کی جا رہی ہوتی ہے، اپنی فیملی کی خدمت کی جا رہی ہوتی ہے، اپنے معاملات میں اپنے جاننے والوں اقارب کی خدمت کی جا رہی ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنی ذات کے لیے عہدہ طلب نہیں کرنا چاہیے، یہ سب سے پہلی اور بنیادی بات ہے۔ اور حضرت یوسف علیہ السلام تو کبھی بھی اپنی ذات کے لیے عہدہ طلب کر ہی نہیں سکتے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا جیسے کہ عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں سے لے کے کہاں تک پہنچایا، یہ صرف اس عہدے کے لیے پہنچایا تاکہ مصر کے عوام کی خدمت ہو سکے، تاکہ مصر کے عوام کے ساتھ بھلا اور اچھا ہو سکے۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قید و بند کی صعوبتوں میں سے اللہ رب العزت نے گزارا ہے۔ تو یہ بنیادی طور پہ وجہ تھی۔ تو عہدہ اپنی ذات کے لیے طلب نہیں کیا تھا حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے، پہلی بات۔ دوسری بات کہ جب آپ دیکھیں کہ اگر آپ اس عہدے پر فائز نہیں ہوں گے تو آپ کی جگہ پہ کوئی شریر انسان، یا آپ کی جگہ پہ کوئی شر پسند انسان وہ اس جگہ پہ آ جائے گا، یا آپ کی جگہ پہ کوئی ایسا شخص آ جائے گا جو بالکل بھولا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کچھ بھی اس عہدے کے معاملے میں، اس عہدے کے بارے میں کہ اس کو اس عہدے کا کیا کرنا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے۔ جب آپ کو اس بات کا یقین ہے یا شبہ ہے، آپ کو اس بات کا یقین ہے کہ وہ اس عہدے پر آ کے غلط استعمال کرے گا، تو اس صورت میں عہدہ طلب کیا جا سکتا ہے۔ جیسے کہ آج کل کے زمانے میں تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے زمانے میں جب عہدے کے حوالے سے معاملات ہوئے، جیسے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اور حجاج بن یوسف کے درمیان جنگ ہوئی ہے، اور اسی طریقے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور یزید کے درمیان جو مقابلہ ہوا ہو جس میں حضرت حسین کو شہید کیا گیا، تو سب کے اندر یہی وجہ تھی کہ حضرت حسین اور اسی طریقے سے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ یزید اس عہدے کے قابل ہے، لہٰذا اسی وجہ سے انہوں نے بیعت نہیں کی تھی۔ یہ نہیں کہ وہ اپنی خلافت کا اعلان کرنے والے تھے، لیکن لوگ خود بخود ان کے پاس آ کے ان سے بیعت ہونا شروع ہو گئے کہ ہم یزید سے بیعت نہیں ہو سکتے اس لیے کہ وہ فاسق اور فاجر ہے، اور اسی طریقے سے حجاج بن یوسف کے ماتحت ہم نہیں بن سکتے اس لیے کہ وہ ظالم حکمران ہے، لہٰذا ہم عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی کے ساتھ رہیں گے۔ تو اس وجہ سے یہ معاملات ہوئے تھے۔ اسی طریقے سے واقعہ حرہ ہوا ہے جس میں 70 صحابہ کرام شہید کیے گئے، اور بھی بہت سے معاملات ہوئے تاریخ اسلامی کے اندر کہ اس کے اندر جو وجوہات تھیں وہ اس نوعیت کی تھیں۔ جیسے حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، صلاح الدین ایوبی نے
القاسد کے نام سے جو بادشاہ تھا اس بادشاہ کو اپنے عہدے سے ہٹایا اور ہٹانے کی کوشش کی اور سلطنت کے خلاف ایک درجے کی بغاوت کی, بغاوت تو نہیں تھی لیکن ایک درجے کی بغاوت کی کہ ان کے احکامات کو ماننا بند کر دیا, اس لیے کہ وہ بیت المقدس کے راستے میں رکاوٹ بن رہے تھے اور صلیبیوں کی مددگار بن رہے تھے, اور کئی ایک جگہوں پر جیسے حلب کی لڑائی ہے اور حمص کی لڑائی ہے, اس ان لڑائیوں کے اندر صلاح الدین ایوبی نے مسلمانوں کے خلاف لڑائیاں کی, اور جو کفار ہیں اور کفار مورخین ہیں انہوں نے اس چیز کو بہت اٹھایا ہے, ایسے محمد ابن قاسم ہیں اور دیگر بہت سے مسلمان حکمران ہیں, محمود غزنوی ہے, انہوں نے جب بھی مسلمان حکومتوں پہ اٹیک کیے تو وہ یہ شو آف کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے صرف دولت کے لیے اٹیک کیا ہے, جیسے کہ سومنات کا مندر تھا, سومنات کے مندر کے اوپر اٹیک اس لیے کیا کہ جناب ان کو پتا تھا کہ اس کے اندر پیسے اور جواہرات ہیں, حالانکہ دوسری طرف نہیں دکھایا جاتا کہ سومنات کے مندر کے اندر کوئی 150 کھوپڑیاں ان بچوں کے لٹک رہی تھیں کہ جن کے ساتھ زنا کیا گیا, جن کے ساتھ زبردستی زنا کیا گیا, کہ یہاں پر عبادت زنا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, کہ وہ کہتے تھے کہ سومنات کے مندر کی شکل ہی انسانی عضو تناسل کی شکل ہے, لہٰذا یہاں پر عبادت یہ ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ان بچیوں کے ساتھ زنا کیا جائے, تو وہ نظر نہیں آتا تھا, اور بچیوں کے ساتھ زنا کر کے ان کی کھوپڑیاں بنا کے اس کے اندر پیسے بھرے جاتے تھے, دولت بھری جاتی تھی اور دولت کو جناب سومنات کے مندر پر لٹکایا جاتا تھا, اور دوسری طرف سے محمود غزنوی کو جو کروڑوں کی آفر ہوئی تھی وہ نہیں دکھایا جاتا, تو اس کے پیچھے وجوہات یہ تھیں, محمود غزنوی کے اٹیک ہیں یا صلاح الدین ایوبی کے اٹیکس ہیں, تو اس نوعیت کی جو بھی باتیں ہیں اس سب کے پیچھے بنیادی وجہ یہ تھی, جعلنی علی خزائن الارض, کہ اس مسلمان حکمرانوں کی نیک نیتی تھی. اسی طریقے سے اورنگزیب عالمگیر نے 50 برس تک کی زندگی تک حکومت کی ہے اور اس کے اندر بہت سی جنگیں ہوئیں, اس کے پیچھے بنیادی طور پر یہ وجہ تھی. لہذا عام طور پہ ہمارے مسلمان لوگ اور خاص طور پہ ہمارے مسلمان بچے جو ٹین ایجرز اور ینگ جنریشن ہے وہ نہ تو تاریخ سے اتنی واقف ہے اور نہ تاریخ میں ان کو کوئی لگاؤ ہے, اس لیے کہ ان کے دلچسپی کے بہت سے اور آلات اٹھ چکے ہیں, اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی ایسی مستند ادیب گزرے ہیں کہ جنہوں نے تاریخ کو بڑے اچھے سے لکھا ہو کہ آج کل کی نوجوان نسل کو اچھے سے وہ سکھایا جا سکے, سوائے چند ایک کے, اور وہ چند ایک بھی بہت اچھے ہیں الحمدللہ جنہوں نے اس تاریخ کو لکھا, ورنہ تو بڑی مستند قسم کی تاریخوں نے بھی اس قسم کی غلط فہمیوں کو ابھارا ہے, اور صحیح تاریخ کی طرف مراجعت تو کی ہے لیکن اس کے پیچھے بنیادی طور پہ جو وجوہات تھی ان کو اٹھانے کی کوشش بالکل بھی نہیں کی. تاریخ ابن کثیر ہمارے کتاب ملتی ہے, البدایہ والنہا کے نام سے عربی ہے اور اس کی اردو تاریخ ابن کثیر ہے, اس کو پڑھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو بغوی کے نام سے تاریخ آتی ہیں اور نصری کے نام سے جو تواریخ آتی ہیں وہ عمومی طور پر ایسے لوگ ہیں, ایسے مورخین ہیں جن کا اسلام سے تعلق تو دکھانے کا ہے لیکن در حقیقت وہ بھی در پردہ ایسے فرقوں سے تعلق رکھتے ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, جو قرآن کے منکر ہیں, جو صحابہ کرام کو خود گالیاں دیا کرتے تھے. تو ایسے لوگ جب تاریخ لکھیں گے تو آپ خود سوچ سکتے ہیں, جو صحابہ کو نہیں چھوڑ رہا, جو حضرت عمر کو نہیں چھوڑ رہے, جو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں چھوڑ رہے, تو وہ محمود غزنوی کو کیسے نیک نیت سمجھیں گے, وہ صلاح الدین ایوبی کو کیسے نیک نیت سمجھیں گے. تو ضرورت ہے اس بات کی کہ کم از کم ان چیزوں کو دیکھا جائے, سمجھا جائے. آج کل اس چیز کا بہت زیادہ فقدان ہے. میں کئی لوگ تقریباً ہر مہینے میں چند ایک لوگ ایسے ملتے ہیں جو عمرے پہ جا رہے ہوتے ہیں اور پوچھنے آتے ہیں کہ ابھی کس طریقے سے کیا کرنا ہے. ان کو میں یہ کہوں گا کہ اگر اس میں سے 10% لوگ بھی بات مانتے ہوں, کبھی کم از کم آپ مسجد نبوی کی تاریخ کا مطالعہ کر لیں, آپ مدینہ منورہ کی تاریخ کا مطالعہ کر لیں. میں یہ کہتا ہوں کہ سال میں اگر 100 لوگ جا رہے ہیں تو ان میں سے شاید ایک دو
لوگ، ایک دو لوگ جنہوں نے ان کتابوں کا مطالعہ کیا ہو، ورنہ مطالعے کا ذوق بالکل ختم ہے کہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آیا ہمارے اکابرین کی تاریخ کیا ہے۔ اس میں نیک نیتی کو شامل کرنا، یہ تو مورخین نے بھی نہیں کی، تو آج کل جو پڑھتے ہی نہیں ہیں وہ کیسے کریں گے؟ جب نہیں پڑھتے تو ان کے سامنے جب ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو کہ غلط کوٹیشن کرتے ہیں، اور غلط کوٹیشن کرنے کے بعد جب ان کو وہ چیز پتہ چلتی ہے تو وہ اسی سے متاثر ہو جاتے ہیں اور اسی کو سن کے سمجھ لیتے ہیں کہ یہی برحق ہے، اس لیے کہ خود اس کے معاملے میں صفر ہوتے ہیں۔ اب صفر کے ساتھ آپ ایک لگائیں یا دو لگائیں یا تین لگائیں، وہ اس کی ویلیو کو بتائے گا، کبھی اس کی ویلیو کو 10 کر کے بتا دے گا، کبھی اس کی ویلیو کو 2 کر کے بتائے گا، تو یہ اس کی مرضی ہے کہ وہ عدد کس طرف لگاتا ہے۔ تو چونکہ ہمیں علم نہیں ہوتا اس وجہ سے یہ ہوتی ہے، تو اس کی پیچھے بنیادی وجہ اجعلنی علی خزائن الارض تھی، جہاں بھی مسلمان حکمرانوں نے کام کیے وہاں پر اسی طریقے سے معاملات ہوئے ہیں۔ بابر کے مقابلے میں رانا سانگا 1.5 لاکھ کا لشکر لے کر آیا اور بابر کے پاس صرف 12,000 کا لشکر تھا، وہاں سے بابر پلٹا ہے، اس نے رانا سانگا کے 1.5 لاکھ کے لشکر کو ان کو شکست دی ہے۔ اب اس کے بعد اگر اس کے مقابلے میں مسلمان حکمران آ جاتے ہیں اور ملتان کے مسلمان حکمران آ جاتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بابر کی نیت رانا سانگا کے مقابلے میں تو ٹھیک تھی لیکن مسلمانوں کے مقابلے میں آ کے کیسے غلط ہوگی؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ تو اس کے پیچھے بڑی تاریخ ہے ہماری، بڑی زبردست تاریخ ہے جو کہیں جا کے نہایت سیاہ ہو جاتی ہے اور کسی رخ سے جا کے دیکھے تو بہت ہی سفید ہو جاتی ہے۔ تو اجعلنی علی خزائن الارض، اس کے پیچھے یہ بنیادی بات ہے۔ یہ تو ہماری تاریخ کے حوالے سے بات ہوگی کہ صحابہ کرام کا، آج کے زمانے میں بھی اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ حکمران، یہ آیت اتنی زبردست ہے کہ اس کے اندر دونوں اسپیکٹس دیے ہوئے ہیں، دونوں رخ دیے ہوئے ہیں۔ انی حفیظ علیم، سب سے پہلی چیز یہ کہ وہ شخص ایماندار ہونا چاہیے، ایماندار ہونا چاہیے، اور دوسری یہ ہے کہ وہ اس منصب کے بارے میں جانتا بھی ہو۔ صوفی صاحب ہیں اور ان کو بہت نیک آدمی ہے، زندگی بھر تہجد اس کی نہیں چھوٹی، لیکن آپ کہیں جی اس کو پاکستان کا پریزیڈنٹ بنا دیا جائے، یہ بہت نیک آدمی ہے، بالکل غلط، بالکل غلط۔ اس کو وہ اس کی عبادت اس کی اپنی جگہ پر ہے لیکن وہ عبادت کی وجہ سے سیاست نہیں کر سکتا، کہ سیاست میں ہر چیز کو سمجھنا ہوتا ہے، دیکھنا ہوتا ہے، انسان کو ہوش کرنا ہوتا ہے، کس جگہ غصہ کرنا ہے، کس جگہ نرمی کرنی ہے، کس جگہ دشمن ہے، کس جگہ دوست ہے، کبھی دوست کے رو کبھی کبھی کیا، ہر وقت دوست کے روپ میں دشمن آتے ہیں، کس طریقے سے پہچانے، چھوٹی سی بات سے متاثر نہ ہو جائے، چھوٹی سی بات پہ ناراض نہ ہو جائے۔ تو یہ انی حفیظ علیم دو چیزیں بتائی ہیں کہ سب سے پہلے تو وہ ایماندار ہونا چاہیے، اس کے مزاج میں کرپشن نہیں ہونی چاہیے، اس کے مزاج میں اقربا پروری نہیں ہونی چاہیے، اس کے مزاج میں دھوکہ دہی نہیں ہونی چاہیے، وہ جھوٹا نہیں ہونا چاہیے، بےمان نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ علیم بھی ہو، یعنی وہ اس منصب کے بارے میں جانتا بھی ہو، نہ میں بات کر رہا ہوں موجودہ سیاست کی اور نہ میں بات کر رہا ہوں ایک پچھلی سیاست کی، میں صرف علمی حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ یہ دو چیزیں جس حکمران میں ہوتی ہیں وہ حکمران بہت بہت اچھا ہے اپنے رعایا کے لیے، اپنی عوام کے لیے، اور ایسے ہی حکمران کو چاہیے کہ وہ اپنی تعریف دوسروں کے سامنے پیش کرے کہ جو خود ایماندار ہے اور جو خود اس منصب کو جانتا ہے تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنی تعریف دوسروں کے سامنے کرے کہ میں ایماندار بھی ہوں اور میں دیندار بھی ہوں، میں ایماندار بھی ہوں اور میں اس منصب کے بارے میں جانتا بھی ہوں، اور جاننے کے اندر دینداری بھی آتی ہے۔ چنانچہ میں نے جس سے پہلے عرض کیا تھا، حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں بہت علماء تھے سیاست کے اندر، ایک کانگریس کے اندر بڑے علماء شامل تھے، شیخ الہند رحمت اللہ علیہ وہ بھی کانگریس کے اندر شامل تھے، مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ وہ بھی کانگریس کے ساتھ تھے، لیکن حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نور اللہ مرقدہ نے اپنے جو بھی وفد بھیجے وہ کانگریس کی طرف نہیں بھیجے بلکہ وہ قائد اعظم محمد علی جناح کی طرف بھیجے کہ یہ شخص انی حفیظ علیم پر مکمل پورا اتر رہا ہے، کہ یہ سیاست کو جانتا بھی ہے، اور نمبر دو
تو یہ شخص ایماندار بھی ہے. بہت سے لوگوں نے حضرت جو بہت سے لوگوں نے قائد اعظم کو یہودی ایجنٹ بولا تھا اور یہ کہا تھا یہ ساری زندگی باہر پڑا ہے, یہ ساری زندگی ایسے کہا ہے, اور بہت لوگوں نے کہا, حتیٰ کہ علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تین رکنی وفد آیا, مفتی کفایت اللہ صاحب تشریف لائے ہیں, سید حسین احمد مدنی تشریف لائے ہیں, اور ان لوگوں نے آ کے حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے باقاعدہ مناظرہ ٹائپ, یہ حفظ الرحمان سہاروی صاحب یہ بھی تشریف لائے, اور انہوں نے حفظ الرحمان سہاروی صاحب جو قصص القرآن کے مصنف ہیں بڑی زبردست کتاب ہے, انہوں نے ساری بات کی مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کہ آپ جو ہے علماء حق کا ساتھ نہیں دے رہے. اس کے پیچھے بنیادی وجہ کیا ہے؟ برائے اس کے پیچھے بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ قائد اعظم کو سیاست اچھے طریقے سے آتی ہے, اور قائد اعظم ان لوگوں کی نسبت زیادہ ایماندار ہے جن لوگوں کو آپ نے بڑا بنایا ہے, کہ گاندھی اپنی جگہ پر ایماندار ہے لیکن ہم گاندھی کے بجائے قائد اعظم کو زیادہ ایماندار سمجھتے ہیں. اور بھی بہت سی باتیں انہوں نے ذکر فرمائی لیکن اس آیت سے متعلق یہ بات ہے. تو جو شخص حفیظ ہو علیم ہو وہ اپنے آپ کو پیش کر سکتا ہے کہ میں یہ سب کام کر سکتا ہوں. ایک اور بات اس آیت کے اندر, اور وہ یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی سی وی بنا کر دے کہ بھی مجھے اس کمپنی کا فلاں فلاں عہدہ دے دیں, تو وہ بھی اس صورت میں جائز ہے. وہ انی حفیظ علیم, کہ میں اس عہدے کو جانتا بھی ہوں اور میں اس عہدے کے بارے میں ایمانداری سے کام بھی کروں گا, تو وہ اپنی سی وی بھی دے سکتا ہے, اپنے بارے میں بتا بھی سکتا ہے, اپنی ساری ڈیٹیل دے سکتا ہے, اپنا ایکسپیرینس بتا سکتا ہے. وہ انی حفیظ علیم کے تحت جائز ہے, جو کہ آج ساری کاروباری دنیا میں ہو رہا ہے. کوئی لنکڈ ان پہ پروفائل بناتا ہے اور یا کوئی کسی اور جگہ پروفائل بناتا ہے کہ اپنے پروفیشن کو شو کرنے کے لیے کہ میں یہ سب کام کر سکتا ہوں, جانتا ہوں, اور اس میں اپنے لیے تعریفی جملے لکھتا ہے, تو اس صورت میں جائز ہے. حلال روزگار طلب کرنے کے لیے بالکل یہ جائز ہے. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, آج عام طور پہ یہ دو چیزوں کی بجائے ایک چیز ہوتی ہے, وہ کیا ہے کہ انی علیم, علیم تو ہوتا ہے لیکن حفیظ نہیں ہوتا, ایمانداری نہیں ہوتی. اور اگر یہ دو چیزیں ہمارے طبقے میں شامل ہو جائیں, صرف یہ دو چیزیں, ایک علیم ایک حفیظ, کہ انسان کو ایک فن آتا ہے اور وہ اس فن میں ایماندار بھی ہے, تو ان دو چیزوں میں جب کوئی بھی شخصیت کام کرتی ہے تو ہمیشہ اس کام کا بھلا ہی ہوتا ہے, اس کام کا برا نہیں ہوتا. آج ہمارے شعبے جو تباہ ہیں اس کی وجہ یہ دو کام ہیں. اول تو ان کو وہ کام آتا نہیں ہے, اور اگر آتا بھی ہے تو وہ کرنے کو تیار نہیں ہوتے, کہ ایماندار نہیں ہوتے. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ, اور اسی طریقے سے ہم نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو زمین میں جگہ دی, زمین میں اقتدار دیا. یتبوؤ منہا حیث یشاء, وہ جہاں چاہتے وہ چلے جایا کرتے تھے. نصیب برحمتنا من نشاء, اور ایسا نہیں ہے کہ ہم یہ چیز ایسے ہی دے دیتے ہیں, یہ ہم اپنی رحمت میں سے حصہ دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. اور ولا نضیع اجر المحسنین, اور ہم نیک لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرتے ہیں. اس کے اندر کچھ ضروری اور اہم مضامین ہیں, انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا. اس کے بعد وجہ اخوت یوسف, اس کے وہاں سے دوسرا قصہ جو بالکل ابتدا سے حضرت یوسف کے بھائیوں کا تھا وہ یہاں سے شروع ہوگا, لیکن درمیان کی آیت نصیب برحمتنا من نشاء ضروری مضامین ہے, انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا. اللہ سمجھنے کی عطا فرمائے.